अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। ये वीडियो बिलखुसूस मग़रबी बंगाल के 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए है। इस वीडियो में आपके निसाब में शामिल सबक नंबर 1 यानी नाविल इंतखाबज़ इब्नुल वक्त के हवाले से हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको इस चैप्टर में से ये पढ़ाया जाएगा कि नाविल इंतखाबज़ इब्नुल वक्त का मरकज़ी ख़याल क्या है। आपके इम्तिहान के हवाले से ये निहायत अहम वीडियो है। इस सवाल के जवाब को आप अच्छे से अपने नोट कापी में उतार लें और उसे याद कर लें। बहरहाल सबसे पहले आप ये जान लें कि नाविल इब्नुल वक्त है क्या। अगर आपने इस नाविल के मतन को जो आपकी किताब में शामिल है अब तक अगर नहीं पढ़ा है तो आप उसे एक बार पढ़ डालिए ताकि आपको समझ में आ जाए कहानी। नाविल इब्नुल वक्त जो आपके निसाब में है वो मुकम्मल नाविल नहीं है, वो असल नाविल का कुछ सफ़ा है। इसीलिए नाम देखिए क्या लिखा हुआ है, इंतखाबज़ इब्नुल वक्त। बहरहाल हम लोग इस वीडियो में जो है इंतखाबज़ इब्नुल वक्त का मरकज़ी ख़याल जो आपके निसाब में है उसका ही मरकज़ी ख़याल को पेश करेंगे। ज़िमनन मैं ये अर्ज़ कर दूं कि मुकम्मल नाविल में होता यह है। इस नाविल में तो आप जानते हैं कि कहाँ पर ख़त्म हो जाता है, वो नोबेल साहब के सेहत याब होते ही जो है नाविल ख़त्म हो जाता है आपके निसाब वाला। लेकिन मुकम्मल नाविल में जो इब्नुल वक्त है उसे पछताना पड़ता है आखिर में। बहरहाल तो इस नाविल को आप 2 से 3 बार पढ़ डालिए, क्योंकि ऐसा होता है अक्सर कि बीच से कोई इक़्तिबास जो है, कोई जुमला, जैसे नाविल का जो आगाज़ है कि आजकल सा ज़माना होता तो कानो कान किसी को ख़बर ना होती, या अंग्रेज़ी का पढ़ना हमारे भाई बंदों के लिए ऐसा नासज़ावर हुआ जैसा कि आदम और उसकी नस्ल के हक़ में गेहूँ का खा लेना। तो इन जुमलों को भी आप अच्छे से समझ जाएंगे, क्योंकि अक्सर तफसीली सवाल में भी आता है कि बताइए ये जुमला कहाँ से लिया गया है, सियाक़ व सबाक़ बयान कीजिए, या 1 नंबर वाला में भी आ जाता है कि ये जुमला किस मज़मून से माख़िज़ है। तो इसीलिए जो है आप पूरे नाविल को पढ़ डालिए, वरना ऐसा हो सकता है कि 1-2 नंबर भी आपका छूट सकता है। तो आप पढ़ दें, और जो अहम जुमला है वो मैं अगले वीडियो में जो है आपको बता दूंगा इंशाल्लाह कि कौन कौन सा अहम जुमला है जिसको आपको अच्छे से जहन में रखना है। तो देखिए मरकज़ी ख़याल क्या होता है। नाविल मरकज़ी ख़याल होता है किसी भी चीज़ में जो उसका जो खालिक है वो जो चीज़ कहना चाहते हैं आप उसको पेश करेंगे मुख्तसर में एकदम, और जो खुलासा होता है उसमें उसी चीज़ को पेश करेंगे, और लेकिन मरकज़ी ख़याल से वो ज़्यादा तवील होगा और कहानी के हवाले से ही होगा, कहानी के ही अल्फाजों को आप जो है अपने अंदाज़ में पेश करेंगे। तो हम लोग जो है इसमें मरकज़ी ख़याल देखेंगे, खुलासा जो है नहीं, क्योंकि खुलासा इम्पॉर्टेंट नहीं है। हम लोग मरकज़ी ख़याल को देखेंगे कि हमारे निसाब में शामिल इंतखाबज़ इब्नुल वक्त उर्दू के पहले नाविल निगार मौलवी डिप्टी नज़ीर अहमद की तख्लीक है। तो आपके निसाब में शामिल है चूँकि ये इंतखाबज़ इब्नुल वक्त, इसलिए इसका भी आप इजहार कर दें। और ये भी जानते हैं आप कि डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू के पहले नाविल निगार हैं, तो इसका भी इजहार करते चलें, क्योंकि तारुफ़ी जुमला जो लिखना ही पड़ेगा आपको कि जिस चीज़ का आप मरकज़ी ख़याल पेश कर रहे हैं वो किसकी तख्लीक है, तो इसलिए जो है ये चीज़ यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। और उसके बाद देखिए, अगर आपने डिप्टी नज़ीर अहमद के हालात ज़िंदगी को अब तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उसे आप देख लें। इसमें नाविल निगार ने अपने दौर की सियासत व मुआशरत को पेश किया है और नहायत उम्दा तरीके से ये बताया है कि अंग्रेज़ी तौर तरीक़ों और तर्ज़ ज़िंदगी को अख्तियार करने के बुरे नताइज क्या हैं। आपको पता है कि मैंने बता दिया शुरू में ही कि इब्नुल वक्त में यही दिखाया गया है कि एक शख्स है जो बहुत ही काबिल है, उम्दा है, मशहूर शख्स है, जो कि अंग्रेज़ों से बहुत मुतासिर है, अंग्रेज़ों को बहुत इज़्ज़त की निगाह से देखता है और उसकी नकल करता है, और आखिरी में उसे इसी चीज़ की वजह से पछताना पड़ता है। तो वही यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि इस नाविल में नज़ीर अहमद ने अपने ज़माने के यानी कि 1850 के आसपास, तो उस ज़माने की जो सियासत है, जो मुआशरत है, जो तर्ज़ ज़िंदगी है, उसको पेश करने की कोशिश किया है। और इसका जो अहम मौजू है वो ये है कि नक्काली करने से पछताना पड़ता है। इस नाविल का मरकज़ी किरदार इब्नुल वक्त है, जो अंग्रेज़ों से मरऊब था। यहाँ पे से छूट गया है, से मरऊब था। तो आप जानते हैं कि इस नाविल का जो मरकज़ी किरदार है वो इब्नुल वक्त है, जो अंग्रेज़ों से मुतासिर था। मरऊब के माने मुतासिर होना है। तो इनकी राय में
ان کی رائے میں سلطنت ایک واحد ذریعہ قوم کی برتری کا ہے. جو یہ سوچتے تھے کہ کوئی قوم جو ہے وہ اس وقت ترقی یافتہ کہلائے گی جب اس کے پاس سلطنت ہوگی. تو سلطنت چونکہ انگریزی حکومت کے پاس تھی، انگریزی حکومت اس دور میں جو ہے ہمارے حکمراں تھے، اسی وجہ سے یہ انگریزوں کو جو بہت قابل سمجھتے تھے، عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے. یہی وجہ ہے کہ وہ انگریزوں کو بہت انگریزوں کی چھوٹ گیا یہاں پہ کہ انگریزوں کی بہت عزت کرتا اور وقت کی نگاہ سے دیکھتا تھا، یعنی کہ بہت ہی زیادہ عزت اور جو ہے قابل شخص سمجھتے تھے. لہٰذا وہ انگریزی وضع کو اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس وجہ سے ہنگامہ برپا ہو جاتا ہے. دیکھیے انگریزی وضع کے معنی طور طریقہ، رہن سہن. تو چونکہ ابن الوقت چونکہ اسے بہت متاثر تھے، اس وجہ سے جو ہے انگریزوں کے تمام طور طریقوں کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے. کیونکہ اس زمانے میں انگریزی چیزوں کا استعمال اور انگریزی وضع کو اپنانا کفر اور گناہ عظیم تصور کیا جاتا تھا. اسی دوران دیکھیے آپ ناول کا آغاز اسی جملے سے ہوتا ہے کہ آج کل سا زمانہ ہوتا تو کانو کان کسی کو خبر نہ ہوتی. کیونکہ انگریزوں کے زمانے میں جو 19ویں صدی، اس زمانے میں انگریزی چیزوں اور انگریزی کا پڑھنا جو ہے کفر، گناہ عظیم جیسا جو ہے تصور کیا جاتا تھا. تو اور اسی زمانے میں ابن الوقت نے انگریزی پڑھنا شروع کیا، اسی لیے جو ہے بہت ہنگامہ برپا ہو گیا تھا. اسی دوران 1857 عیسوی میں جب غدر برپا ہو جاتا ہے تو وہ ایک انگریز نوبل صاحب کی باغیوں سے چھپا کر علاج کرتا ہے، جس سے نوبل صاحب کی جان بچ جاتی ہے اور ان دونوں میں کافی گہری دوستی ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد جو ہے ہم لوگ دیکھے ہیں کہ غدر جو ہے 1857 عیسوی کی جو ہے برپا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اسی وقت جو ہے ایک انگریزوں کو جو ہے باغی گولی مار دیتے ہیں. اس میں نوبل صاحب جو کہ انگریز ہے وہ زخمی ہو جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے انگریزوں سے چھپا کر کے ابن الوقت اپنی پھوپھی کے گھر میں رکھتا ہے اور اس کا علاج کر کے اسے صحت یاب بنا دیتا ہے. اور اس درمیان ان لوگوں کے بیچ دوستی بھی ہو جاتی ہے. تو یہی ہم لوگوں کے نصاب میں شامل ہے. اتنا ہی کہ ابن الوقت جو ہے ایک شریف خاندان کا شخص ہے جو کہ انگریزوں سے بہت متاثر تھا، اور چونکہ انگریزوں کا نقل جو ہے انگریزی طور طریقوں کو اور انگریزی پڑھنا وہ اس زمانے میں شروع کر دیا تھا جبکہ انگریزی کا پڑھنا کفر جیسا سمجھا جاتا تھا، گناہ عظیم سمجھا جاتا تھا. تو کیوں وہ اس طرح کرتے تھے؟ کیونکہ وہ یہ سوچتے تھے کہ اگر کسی قوم کے پاس سلطنت ہو تو وہ قوم جو ہے قابل ہے، کافی عزت کا حقدار ہے، اور اسی لیے وہ انگریزوں کی خوب عزت بھی کیا کرتا تھا. اور وہ جو ہے شاہی قلعہ سے جڑا ہوا تھا، اور اسی زمانے میں 1857 میں جو ہے غدر برپا ہو جاتا ہے، اور ایک باغی جو ہے تمام انگریزوں کو گولی مارتے ہیں کھڑے کر کے ایک جگہ میں. قریب 25-30 انگریز ہوتا ہے وہاں پہ، اور اس میں نوبل صاحب بھی موجود ہوتا ہے، لیکن نوبل صاحب کو گولی نہیں لگتا ہے، وہ زخمی ہو کر گر جاتا ہے. اس کو انگریزوں سے بچا کر کے وہ جو ہے ان کا علاج کرتا ہے، اور انہیں شفا یاب بھی ہو جاتے ہیں، اور ان دونوں کے بیچ میں دوستی ہو جاتی ہے، اور یہیں پہ ناول ختم ہو جاتا ہے. اب دیکھیے دراصل اس ناول میں یہ دکھایا گیا ہے کہ اپنی طرز زندگی کو چھوڑ کر، یعنی کہ ہم لوگوں کی جو زندگی وہ مشرقی زندگی ہے، جینے کا طریقہ، دوسروں کی طرز زندگی کو اختیار کرنے والا بالآخر پچھتاتا ہے. اس ناول میں یہی بتایا گیا. یہ ایک سبق آموز ناول ہے جس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ اگر آپ اپنی طرز زندگی کو چھوڑ دیتے ہیں اور دوسروں کی زندگی کو اپناتے ہیں تو آپ نہ اپنا رہیں گے، اپنے گھر کا رہیں گے، نہ دوسرے کا گھر کا رہیں گے، بیچ میں آپ جا کر کے اٹک جائیں گے. تو اسی لیے جو ہے اپنے طرز زندگی سے، اپنے جینے کے طریقوں سے جو ہے پچھتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور دوسروں کی نقل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اتنی زیادہ کہ آپ اپنے آپ کو ہی بھول جائیں. تو اسی لیے ہم لوگوں کی جو تہذیب ہے وہ مشرقی تہذیب ہے، اور ہم لوگ اگر مغربی تہذیب کو اگر فالو کریں گے، اگر پیروی کریں گے، تو نہ ہم مشرقی تہذیب والے رہیں گے، نہ ہی مغربی تہذیب والے بن پائیں گے، بیچ میں جو ہے اٹک کر کے رہ جائیں گے. اسی لیے اپنی تہذیب سے ہی پیار کریں. تو اس ناول میں یہی بتانے کی کوشش کی گئی ہے. امید ہے کہ آپ سمجھے ہوں گے ناول. اگر آپ کو یہ مرکزی خیال سمجھ میں نہیں آیا ہو تو کمنٹ باکس میں اظہار کریں، آپ کو اور بھی عمدہ طریقے سے سمجھایا جائے گا. آپ ناول کو ایک بار کم سے کم پڑھ ڈالیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے اور جملوں سے واقفیت ہو، اور
اگر کسی لفظ میں آپ کو پریشانی ہو تو آپ کمنٹ میں اظہار کر سکتے ہیں، آپ کو وہ بھی بتا دیا جائے گا، اور انشاءاللہ 2 سے 3 ویڈیو کے اندر میں اس چیپٹر کو جو ہے مکمل کر دیا جائے گا۔ شارٹ کویشچن جو ہے ابن الوقت اور ڈپٹی نذیر احمد کے حوالے سے وہ بنایا جا چکا ہے پہلے ہی، تو آپ ڈسکرپشن میں جا کے اسے بھی دیکھ لیں۔ اب اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔